میں آپ سب کو یقین دلاتا ہوں کہ یہ جو دہشت گرد تھے، جیسے کہ پہلے لوگوں کو، ان کے ٹھکانوں کو، ان کے ماسٹرز مائنڈ کو، ان کے بیسز کو لا انفورسنگ اور انٹیلیجنس ایجنسیز نے تباہ کیا ہے، اسی طرح ان کو بھی کیفے کردار تک پہنچایا جائے گا اور اس سٹیج کے اوپر انویسٹیگیشن جو ہے وہ شروع ہو چکی ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ بڑی جلدی جو ان کے ماسٹر مائنڈ ہیں ان تک بھی پہنچا جائے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ مین گیٹ پہ ڈیڈ باڈیز وہاں سے نکل گئی، ابھی لے کے